Seguro. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تعلیم دین کورس سال اول تفسیر قرآن کریم کا سبق شروع ہو رہا ہے. تمام ساتھی قرآن کریم اور اپنی اپنی کاپیاں کھول لیں. اسی طریقے سے زوم کلاس میں آواز جا رہی ہوگی, وہاں پر بھی طالبات اور طلبہ اپنی کاپیاں اور قرآن کریم کھول لیں. تفسیر میں انشاءاللہ ہم سورہ فاتحہ اور پھر آخر کی 10 سورتیں پہلے پڑھیں گے. سب سے پہلے سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے, پھر اس کے بعد جو آخر کی 10 سورتیں ہیں سورۃ الفیل سے لے کر سورۃ الناس تک انشاءاللہ وہ پڑھیں گے. ٹھیک ہے, کاپیاں ہر طالب علم کے پاس ہونی چاہیے, اپنی اپنی کاپی مستقل ضروری ہے. جو سبق ہو اس کو لکھنے کی لازمی کوشش کریں. مسئلہ نہیں, آپ سنیں. جی جی, پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. یہ سورۃ الفاتحہ ہے. انشاءاللہ سب سے پہلے ہم سورہ فاتحہ سے اپنا سبق شروع کریں گے, لیکن اس سے بھی پہلے تین باتیں آپ حضرات نے سننی بھی ہے اور کوشش کریں اس کو لکھ بھی لیں اور اس کو محفوظ بھی کرنا. کاپیاں ہیں ساتھیوں کے پاس؟ جی, تین باتیں آپ حضرات سے عرض کرنی ہے تفسیر کے حوالے سے. جن ساتھیوں کے پاس کاپی نہیں ہے یا لکھنے میں عذر ہے تو وہ توجہ کے ساتھ سن لیں بات کو. سب سے اوپر لکھیں مقدمہ تفسیر. مقدمہ, مقدمہ تفسیر, یہ لفظ مقدمہ آپ نے بہت سنا ہوگا نا. مقدمہ کے معنی ہے وہ چیز جو آگے ہو. کسی بھی چیز کو شروع کرنے سے پہلے اس سے متعلق بنیادی چیزیں جاننا بہت ضروری ہوتی ہے. جیسے مثال کے طور پہ آپ ساتھیوں نے تعلیم دین کورس میں داخلہ لیا,
یا آپ کسی بچے کو اسکول میں داخلے کے لیے لے گئے، یا آپ کسی جگہ پر جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں، تو ایسا تو کبھی نہیں ہوا کہ راستے سے گزرتے ہوئے لگا کہ یار یہ بورڈ بڑا اچھا ہے، مجھے یہیں پہ جاب کرنی. نہیں، آپ پہلے اس کو سمجھیں گے نا، ان کے اصول کو، ان کے ہدایات کو، ان کے رولز کو، کے کام کو، اس کے بعد ہی آپ وہاں پر اپلیکیشن دیں گے، درخواست دیں گے، اپلائی کریں گے، سی وی جمع کرائیں گے نا، ساری چیزیں. مقدمہ تفسیر کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم کی تفسیر اگر کوئی مسلمان، چاہے مرد ہے چاہے عورت ہے، اگر وہ شروع کر رہا ہے تو اس کو یہ تین بنیادی باتیں جاننا بہت ضروری ہے. کتنی باتیں؟ تین باتیں جو میں بھی آپ حضرات سے عرض کر رہا ہوں. مقدمہ تفسیر لکھ لیا، اب لکھیں نیچے لائن میں، تفسیر شروع کرنے سے پہلے آپ کی کاپی کا، ماشاء اللہ آپ کی کاپی کا ہے؟ آج لے لیں گے. تفسیر شروع کرنے سے پہلے تین باتوں کا جاننا اور دل میں استحضار کرنا ضروری ہے. دل میں استحضار الف سین تا ح ضاد الف اور را لکھ لیں گے نا، یا پروجیکٹر کھولیں. استحضار کرنا ضروری ہے. دیکھیے استحضار کا کیا معنی ہے؟ استحضار کے معنی ہے کسی چیز کو دل کے اندر حاضر کرنا. دل کے اندر انسان جب دعا مانگتا ہے نا، اس دعا میں طاقت کم آتی ہے جب انسان کے دل میں اللہ کی ذات کا استحضار ہو. میں اللہ پاک سے باتیں کر رہا ہوں، اللہ سے اپنی فریاد کر رہا ہوں، اللہ سے مانگ رہا ہوں. یہ جو اللہ کے وجود کا تصور کر کے ہم اللہ سے مانگتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں استحضار. اس کو کیا کہتے ہیں؟ استحضار. تفسیر جو شخص بھی شروع کرے گا تو وہ تین باتیں پہلے جان بھی لے اور ان تین باتوں کو اپنے دل میں حاضر کر لے. سمجھ گئے؟ نمبر ایک، قرآن کریم اللہ تعالی کا کلام ذاتی ہے. قرآن کریم اللہ تعالی کا کلام ذاتی ہے. کلام ذاتی کا کیا مطلب ہے دوستو؟ یہ جو قرآن کریم ہم پڑھتے ہیں نا، اس قرآن کریم کو سب سے پہلے خود اللہ پاک کی ذات نے پڑھا ہے. اللہ کے وجود سے یہ کلام نکلا ہے. یعنی ہماری کتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہم جس قرآن کریم کو آج پڑھتے ہیں، آپ کے سامنے کھلا ہوا ہے، ہاتھ میں اٹھاتے ہیں، نماز میں سنتے ہیں، تراویح میں سنتے ہیں. یہ اتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ وہ کلام ہمارے سامنے ہے جو خود اللہ پاک کی ذات سے آیا ہے، اور اللہ پاک نے سب سے پہلے اس کو خود پڑھا ہے. بات سمجھ گئے؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلام ذاتی. تو قرآن کریم اللہ تعالی کا کلام ذاتی ہے، لہذا یہ تمام علوم کا مرکز ہے. لہذا یہ تمام علوم کا کیا ہے؟ مرکز ہے. جتنے بھی علم اس دنیا میں اللہ پاک نے رکھے ہیں نا دین کے، آپ کا حدیث کا بھی سبق ہوتا ہے، مسائل کا بھی ہوتا ہے، عقائد کا بھی ہے، تجوید کا بھی ہے، آداب المعاشرت بھی ہے، سیرت طیبہ بھی ہے، اور مسنون دعائیں سب ہے نا. یہ سب چیزیں علم، یہ دین کا حصہ ہے. لیکن یہ یقین کر لیں
کہ ان تمام چیزوں کی جو جڑ ہے اور مرکز ہے اور گھر ہے بنیاد ہے وہ کون سا ہے؟ قرآن کریم. قرآن پاک سے ساری چیزیں آگے چلتی. تو قرآن ان تمام علوم کا کیا ہوا؟ مرکز ہو. سمجھ گئے؟ نمبر دو، قرآن کریم ایک نور ہے، قرآن کریم ایک نور ہے، اور اس نور کو حاصل کرنے اور اس نور کو حاصل کرنے اور اس کی برکات سمیٹنے کے لیے اور اس کی برکات سمیٹنے کے لیے ظاہر و باطن کی پاکیزگی بہت ضروری، ظاہر و باطن کی پاکیزگی بہت ضروری ہے. بات سمجھ گئے دوست؟ تو قرآن کریم تو اللہ پاک کا نور ہے. خود قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وانزلنا الیکم نورم مبینا، ہم نے تمہاری طرف ایک نور اتارا ہے. قرآن کو نور فرمایا. اب قرآن پاک ابتدا سے لے کر انتہا تک نور ہی نور ہے، روشنی ہی روشنی ہے. لیکن اس سے فائدہ کون اٹھا سکے گا؟ اس سے فائدہ وہ اٹھائے گا جو اپنے ظاہر کو، ظاہر سے مراد ظاہری جسم لباس، اور جو اپنے باطن، باطن کہتے ہیں اندر کی زندگی کو، دل دماغ خیالات سوچ سب چیزیں، اس کی پاکیزگی بہت ضروری. اس لیے آپ دیکھیں بغیر وضو کے کیا قرآن کریم کو ہاتھ لگا سکتے؟ نہیں لگا سکتے، یہ قرآن کے ادب کے خلاف ہے، منع ہے. ظاہری جسم بھی پاک ہونا چاہیے. اس لیے اگر کوئی شخص قرآن کو سمجھنے کے لیے بیٹھنا چاہتا ہے تو اس کو ضروری ہے کہ وہ اپنے جسم کو، لباس کو پاک صاف رکھے. اور باطن سے مراد اندر کے خیالات ہیں، روحانی زندگی ہے. آج جو روحانی امراض ہمارے پاس ہے کہ غیبت بھی ہے، حسد بھی ہے، چغلخوری بھی ہے، بدگمانی بھی ہے، یہ ساری چیزیں جو آج ہمارے اندر بنتی ہے یہ باطنی امراض ہے. تو جب تک انسان اپنے اوپر محنت نہیں کرتا کہ میرا ظاہر بھی پاک ہو، باطن بھی پاک ہو، قرآن کا نور اتنا کم ہوتا چلا جائے گا. سمجھ میں آ گئی دوستو؟ تو اس لیے اس پر بھی ہم محنت کریں کہ اپنے ظاہر کو بھی پاک صاف رکھیں. جب ہم سبق کے لیے آئیں تو بھئی کپڑے صاف ہو، وضو ہو، کنگھی ہو، خوشبو ہو، اہتمام ہو. اور اب جب ایک علم کے سلسلے کے ساتھ جڑ گئے تو ہر انسان کمزور ہے، بہت ساری باطنی کمزوریاں ہیں. ساتھی بیٹھتے ہیں تو غیبتیں بھی ہوتی ہیں، دل میں حسد کے جذبات بھی ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں. تو ہم یہ سوچ لیں کہ بھئی یہ چیزیں جتنا میرے اندر ہے قرآن کا نور نہیں آئے گا، میں اپنے اوپر محنت کروں، کوشش کروں. نمبر تین، قرآن کریم کا نزول، قرآن کریم کا نزول، نزول کہتے ہیں اترنے کو، قرآن کریم کا نزول جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر ہوا ہے. قرآن کریم کا نزول جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک، قلب کس کو کہتے ہیں؟ دل کو. آپ کے دل مبارک پر قرآن اترا ہے. اور وہاں سے صحابہ اکرام کے ذریعے امت تک منتقل ہوا ہے. اور وہاں سے صحابہ اکرام کے ذریعے امت تک منتقل ہوا ہے. لہذا اس کو صحیح سمجھنے کے لیے، لہذا اس کو یعنی قرآن کریم کو، لہذا اس کو صحیح سمجھنے کے لیے
अदब वाली जिंदगी बहुत जरूरी है, अदब वाली जिंदगी बहुत जरूरी है। बेअदबी के साथ ये कलाम समझ में नहीं आ सकता, बेअदबी के साथ ये कलाम समझ में नहीं आ सकता। बात समझ गए? तो भाई एक इंसान तालिबे इल्म बन जाए, दीन सीखना चाहे, कुरान समझना चाहे, उसके लिए बहुत जरूरी है कि वो इल्म का और इल्म से जुड़ी हुई हर चीज का अदब करेगा। अब आप हजरत यहां पर बैठे हैं, आपके पास आपके कोर्स की किताबें हैं, है ना, इसके जरिए से आपको इल्म मुंतकिल होगा। इन किताबों का अदब बहुत जरूरी है, इसको आप नीचे नहीं रखेंगे, इसको आप इस तरह इधर उधर फैला के नहीं रखेंगे। ये जो डेस्क हैं जिस पर आपकी किताबें हैं, जिस पर आप लिख रहे हैं, ये आपके इल्म में हुसूल के लिए मुआविन है, लिहाजा इन डेस्कों का भी अदब होगा। इसी तरीके से जो असातिज़ा आपके पास आएंगे, मुअल्लिमीन होंगे, तो वो असातिज़ा जरिया बनेंगे आपके लिए, उनका बहुत बड़ा अदब हो, उनके साथ बेअदबी बेइकरामी अगर कोई खुदा न खास्ता कर लेता है तो ये बहुत बड़ी महरूमी और बदनसीबी होती। तो जितना एक तालिब इल्म में, तालिब दीन में अदब होता है, अल्लाह पाक उसको उतना ज्यादा नवाजते हैं। इसीलिए अरबी जबान में कहते हैं अद्दीनु कुल्लुहु अदबुन, फरमाया दीन सारे का सारा अदब है। अदब है यानी अदब के रास्ते से आता है। जितना ज्यादा इंसान के अंदर अदब होता है, अल्लाह पाक उसको उतना ज्यादा नवाज देते हैं। बात समझ गए? तो बाज दफा ऐसा भी हो सकता है, कभी हो सकता है, आप में से कोई साथी देर से आए और कोई सख्त किस्म के उस्ताज हो, वो नाराज हो जाए या कहे कि जी वहां 10 मिनट के लिए खड़े हो जाओ। बाज उस्ताज गुस्से वाले होते हैं ना, सख्त भी होते हैं, वहां खड़े हो जाओ तो दिल में आ जाए कि यार ये तो कोई तरीका नहीं है यार, मैं एक तो इतनी दूर से आया, दो बसें बदल कर आया, भागता हुआ आया, सांस फूली हुई है, और आज 10 मिनट की देर हो गई, उस्ताद कह रहे हैं वहां पे खड़े हो जाओ, यार इनको इतना शऊर भी नहीं है, समझ नहीं। तो इंसान है, दिल में ख्यालात आते हैं, तो ऐसे ख्यालात को ये समझ के झिड़क दें कि ये शैतानी वसाविस है। समझ में आया? इसलिए कि जितनी चीजें होती है ना, ये हमारी तरबियत का हिस्सा है, हमारी इस्लाह का हिस्सा है। इंसान जब तालिब इल्मी में सीखता है ना, ये आगे चलकर काम वाला बंदा बन जाता है। जो आदमी अपने वालिदैन या अपने असातिज़ा की तंबीह पर, डांट डपट पर, रोक टोक पर बुरा महसूस करता है ना कि क्या हर वक्त मेरा दिमाग खा रहा है, हर वक्त मुझे ये है, वो है, फलां है, फिर रुकावटें आ जाती है बहुत ज्यादा। और जो मानकर चलता है, मुतमईन होकर चलता है, दिल में कोई नाराजगी नहीं रखता, ये बहुत कामयाब हो जाता है। तो आप साथी तो माशाल्लाह सब अच्छे हैं, नेक हैं, मुत्तकी हैं, मुत्तकी है ना आप लोग, तो सब माशाल्लाह बुजुर्ग लोग हैं, बड़े लोग हैं, ऐसे नहीं आप लोग। लेकिन मकसद ये कि समझना बहुत जरूरी होता है। तो ये तीन बातें आप साथियों को समझ में आ गई? कोई जल्दी से पढ़ के सुना सकता है ये तीन बातें अभी जल्दी से? जी सुनाए, शाबाश, जल्दी सुनाए, खड़े होके, मुझे जाना है जल्दी, टाइम कम है, जल्दी शाबाश। मरकज है जी, नंबर दो, जरूरी है जी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माशाल्लाह। देखें इन्होंने कितना अच्छा पढ़ा,
تو اس میں کبھی ہچکچائے نہیں؟ یہ جو آپ حضرات ایک دوسرے کو ترغیباً آگے بڑھا رہے ہیں کہ بھئی آپ پڑھ لیں آپ پڑھ لیں، یہ ترغیب یہاں نہیں چلے گی، یہ تو شروع شروع ہے، آگے تو ہم زبانی پھر سنیں گے کہ ہاں بھائی زبانی سناؤ. ہاں بھائی نور محمد نام ہے، زبانی سناؤ گے نا؟ ہاں ہاں دیکھیں ماشاءاللہ کیسے تیار ہے ماشاءاللہ. اللہ سب کو برکتیں نصیب فرمائے، عافیت نصیب فرمائے. ویسے ہمارا سبق تو یہ کلاس آدھے گھنٹے کی ہے، لیکن آج کہیں جانا ہے تو اس قدر کافی ہے، اس سبق کو دیکھ لیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.